كتاب الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام أجمعين، وعلى كل من هو محبوب ومرفي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا، صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي المدين الأمين الكريم. عزيزان ملت الإسلامية، محترم بزرگو، قابل قدر عزيز نوجوان دوستو، عقیدت اور محبت کے ساتھ حضور سرور کائنات، فخر موجودات، صاحب الاولاد، مالک رقاب امم، صاحب جود و کرم، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، سرکار ابد فرار، سید ابرار و اخیار، احمد مختار، محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں حدیعہ درود و سلام پیش کریں. اللہم صلی وسلم و بارک علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد کما تحب و ترضى بین تسلی علی صلاة و سلام علیک سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ سبحانہ و تعالی کا کلام، کلام حق کی جو آیت کریمہ کی تلاوت کی گئی، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، یہ آیت کریمہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کو جو حکم سنایا ہے وہ یہ ہے، یوں تو اس آیت کا ترجمہ مختلف مفسرین نے، مترجمین نے جدا جدا طریقے سے کیا ہے، لیکن اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت، عاشق رسول، فنافر رسول، امام احمد رضا فاضل عجم و عرب رضی المولا تعالی عنہ نے یوں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان پر ڈٹے رہو. سبحان اللہ، اے ایمان والو ایمان پر ڈٹے رہو، یہ ترجمہ اعلی حضرت نے فرمایا. کتنا نفیس اور پیارا اور وزندار ترجمہ، جبکہ لغوی معنی تو یہی بیان کیے جاتے ہیں، ایمان والو تم ایمان لاؤ، جبکہ ایمان والوں کو ایمان لانے کا حکم دیا جا رہا ہے. وہ ایمان لا چکے ہیں تو پھر کیا ایمان لانا. اب اس کا مفہوم یہ بھی بیان کیا گیا کہ جیسے صحابہ کا ایمان تھا ویسے ایمان لاؤ، صحابہ کا جیسے ایمان تھا ویسے ایمان لاؤ. اب ہر آدمی، ہر جماعت والا، چاہے وہ تبلیغی جماعت ہو یا مودودی جماعت ہو یا اہل حدیث ہو یا قادیانی ہو، رافضی ہو، صلح کلی ہو، کوئی بھی جماعت والا ہو، وہ اپنے ایمان پر ٹٹول کر دیکھ لے کہ میرا ایمان و عقیدہ صحابہ کے ایمان و عقیدے کے مطابق ہے یا نہیں. یہ معیار مقرر کر لو، زیادہ بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، کتابیں چھان مارنے کی ضرورت نہیں ہے،
مناظرے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہر آدمی اپنے اپنے ایمان کا جائزہ لے کہ میرا ایمان صحابہ کے ایمان کی طرح ہے یا نہیں, یہ غور فکر کر لے. اگر نہیں معلوم ہو سکتا ہے تو کسی عالم حق سے, عالم اہل سنت و جماعت سے مل کر معلومات حاصل کر لے. کیونکہ آج کے زمانے میں جو جماعتیں نکلی ہیں, ہر جماعت والے کا الگ الگ نظریہ, الگ الگ خیال, الگ الگ عقیدہ, جبکہ وہ عقیدہ ان کا صحابہ کے عقیدے کے مطابق نہیں. جیسے کہ آج کے دور کے جتنے بدعقیدہ جماعتیں ہیں, ہر جماعت والا یہی کہتا رسول کو علم غیب نہیں تھا. معاذ اللہ, رسول کو علم غیب نہیں تھا, صرف علم غیب اللہ ہی جانتا ہے اور کوئی نہیں. رسول کو علم غیب نہیں, یہاں تک لکھا کہ جو رسول کو علم غیب مان کر انہیں پکارا, ندا کیا کہ میری آواز سن رہے ہیں, میری پکار سن رہے ہیں رسول, تو وہ مشرک ہو گیا. یہ بدعقیدوں نے اپنی کتابوں میں لکھا. تو اب صحابہ کا اس میں کیا عقیدہ ہے علم غیب کے تعلق سے, آپ کو بتاتا ہوں. اب یہ ٹیلی کر کے دیکھ لو کہ صحابی کا عقیدہ اور ہمارا عقیدہ میں فرق کیا ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم فرماتے, ابو ہریرہ یہ مال ہے بیت المال کا, اس کی رات میں تم کو نگرانی کرنی ہے. بخاری شریف کی حدیث کا حکم بیان کر رہا ہوں. اے ابو ہریرہ یہ مال کی نگرانی کرنی ہے تم کو. لبیک وسادک یا رسول اللہ, حاضر و خدمت کے لیے. رات بھر نگرانی فرماتے رہے. پہلی رات تھی, رات کا آدھا حصہ گزرنے کے بعد کوئی چور اندر آیا مسجد نبوی کے صحن میں اور چادر پھیلا کر جو غلہ اناج تھا اس کو سمیٹنے لگا, بھرنے لگا چادر میں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی نے جا کر اس کو رنگے ہاتھ, انہیں چوری کرتا ہوا اس کو پکڑ لیا. کہا کہ تو چوری کرتا ہے, یہ مال امانت ہے, تجھے نہیں معلوم؟ تو اس نے کہا کہ اے ابو ہریرہ میں کوئی عادی چور نہیں ہوں, میں پروفیشنل چور نہیں ہوں, بالکل مجبوری کی حالت میں کام کر رہا ہوں. تم یقین مانو میری بات, میں چور نہیں ہوں, مجبوری کچھ ایسی آ گئی میری, اس لیے میں چوری کر رہا ہوں. میرے گھر میں فاقے چل رہے ہیں, بچے بلک رہے ہیں, خدا را تو مجھے چور مت سمجھو, میں مجبوری کے تحت کام کیا. رویا پلایا, بہت عاجزی منت سماجت کیا, صحابی رسول نے چھوڑ دیا اس کو, وہ چلا گیا. یہ واقعہ رات کے آدھے حصے کے بعد ہوا. مسجد نبوی میں صرف ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے اور کوئی نہیں, کوئی نہیں ہے, آپ ہی ہیں. ان کے ساتھ ہی معاملہ ہوا. جب صبح فجر کی اذان ہوئی, صحابہ ایک بات دیگرے جمع ہونے لگے مسجد میں. سرکار مدینہ علیہ السلام بھی اپنے حجرہ پاک سے نکلے. نماز فجر ادا ہوئی, حضور نے مخاطب ہو کر فرمایا اے ابو ہریرہ رات والا واقعہ سناؤ, رات والا واقعہ سناؤ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری بات سنا دیا. رسول اللہ, ایک چور آیا تھا, چوری کرتا ہوا پکڑا گیا, میں تو صبح میں آپ کی بارگاہ میں اس کو پیش کرنے والا تھا, لیکن اس نے مجبوری بتائی اپنی, بہت رویا پلایا, اس میں ترس کھا کر چھوڑ دیا تھا, مجھے معاف کر دیجئے سرکار. کہا اچھا تم نے چھوڑ دیا اس کو؟ ہاں رسول اللہ. اب علم غیب رسول کا پہلا علم غیب یہ ہے کہ رات والا رات ہے کہ کوئی دیکھا نہیں, سنا نہیں, جانا نہیں, رسول پاک خود اپنی طرف سے فرما رہے ہیں, بتاؤ کیا واقعہ ہوا رہا. پھر دوسری بات یہ ہوئی, آقا نے فرمایا آج کی رات وہ چور پھر آنے والا ہے.
ثابت ہو چکا اس حدیث پاک سے. کون کہتا ہے مردود رسول کو علم غیب نہیں؟ اللہ کے رسول علم غیب والے ہیں، اللہ نے ان کو علم غیب کے خزانے عطا فرمائے. وما هو على الغيب بضنين، اور یہ نبی غیب کی بات بتانے بخیل نہیں ہے. جو غیب کی بات جانو گے تم بتائیں گے تم کو، وہ بتانا بتائیں گے، وہ غیب کا علم کا خزانہ رکھتے ہیں اپنے پاس. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا علم غیب عطا دیا ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، انصاف کی بنیاد پر بولو، یہ حدیث بخاری شریف کی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی روایت ہے، اس حدیث میں حضور کا علم غیب ثابت ہوا یا نہیں ہوا؟ سارا مجمع بولے الحمدللہ ثابت ہو گیا. تو اب یہ حدیث پاک سرکار مدینہ علیہ السلام کی جو صحیح بخاری شریف میں ہے، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا یہ ضعیف روایت ہے ہم نہیں مانتے، یہ صحیح حدیث ہے. اور امام بخاری نے اپنی کتاب میں صحیح حدیثوں کو جمع کیا، کوئی ضعیف روایت نہیں ہے، سب صحیح حدیث جمع کیا. تو اب جو جماعت والے، چاہے وہ تبلیغی ہوں، مودودی ہوں، اہل حدث ہوں، کوئی ہوں، جو علم غیب رسول کا انکار کرتے ہیں، تو بولو اس حدیث کے خلاف ہیں کہ نہیں؟ آپ کہیں گے صاحب قرآن میں تو اللہ فرماتا ہے کہ علم غیب صرف اللہ ہی جانتا، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ لَا عَالَمُ الْغَيْبِ، اے رسول تم فرما دو میں غیب نہیں جانتا ہوں. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا مطلب ہے لیکن تم سمجھے نہیں، اللہ تعالیٰ ہی غیب جاننے والا، ذاتی علم اسی کا ہے، کسی نے اللہ کو بتایا نہیں، کسی نے اللہ کو دکھایا نہیں، اللہ خود اپنے آپ سے جانتا ہے، اپنے آپ سے ہر چیز کا علم رکھتا ہے. لیکن رسول کو جو علم ہے وہ اللہ کا دیا ہوا علم ہے. یہ فرق کیوں نہیں سمجھتا؟ جب اللہ تعالیٰ تجھے علم دیا، چمار پہ علم دیا، چوڑے پہ علم دیا نہیں دیا، ہندو پہ علم دیا، مسلمان کو علم دیا، سکھ کو دیا، عیسائی کو دیا، پادری کو دیا، سب کو علم دیا، رسول کو علم نہیں دیا، یہ کون سی تمہارا قانون ہے؟ یہی تو ان کی حماقت و جہالت ہے جو ایسے عقیدے اپنا کر اپنے ایمان کو برباد کر دیتے ہیں. تو ایمان والا تو وہی ہے جو صحابہ کے ایمان کے مطابق اپنا ایمان رکھے. یہ بھی تو قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر تم ایمان لاؤ صحابہ کے ایمان کی طرح، فَقَدِ اهْتَدَوْا، تحقیق تو ہدایت والے ہو گئے. تو صحابہ کے ایمان سے ہٹ کر تمہارا ایمان ہوگا تو ہدایت والا نہیں. یہ صاف واضح فیصلے ہیں. اب اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا فرماتا ہے کہ غیب کا علم تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن اللہ اپنی پسند کے، اپنے مرضی سے جس کو چاہتا ہے غیب عطا فرماتا ہے. سورہ جن کی آیت اٹھاؤ، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول، غیب کا جاننے والا اللہ وہ اپنا غیب کسی پر ظاہر نہیں فرماتا مگر اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے غیب بتاتا ہے. یہ بھی تو قرآن میں موجود ہے. تو رسول پاک علیہ السلام سے بڑھ کر اللہ کسی کو چاہا؟ سب سے بڑھ کر اللہ نے رسول سے محبت کی ہے. جب سب سے زیادہ محبت رسول سے ہے ہمارے، تو علم بھی سب سے زیادہ عطا فرمایا، علم بھی سب سے زیادہ عطا فرمایا، اور ہر خوبی کا جامع بنایا. یہ رسول پاک علیہ السلام کے متعلق صحابہ کے یہی عقیدہ تھا کہ رسول غیب جانتے ہیں. اور اب دوسری بات، سرکار زندہ ہے، زندہ ہے، لیکن یہ جماعت والے کہتے ہیں مردہ ہے، مر گئے، مٹی میں مل گئے، کچھ بھی نہیں ہے باقی. اب صحابہ کا عقیدہ کیا ہے؟ دیکھو، حضور کے پردہ کرنے کے بعد ایک دور دراز کے دیہات کے رہنے والے صحابی آئے،
حضور کی مزار پر حاضر ہوئے، زارو قطار رونے لگے، اتنا روئے اتنا روئے کہ مزار شریف کی مٹی نم ہو گئی آنسوؤں سے ان کے، یعنی مطلب سر انہوں نے مزار پہ ٹیک دیا تھا اور روتے رہے تو آنسو قبر پر قبر انور پر گرے، کبھی تو مٹی بھی دور ہٹ کے نہیں روئے، سرکار کی مزار سے چمٹ کر روئے. محبت دیکھو صاحب، محبت دیکھو، دور کھڑے رہ کے رو سکتے تھے لیکن وارحانہ انداز ہے کہ حضور کی مزار پاک پر چمٹ کر وہ روتے لگے، تو آنکھ سے آنسو اتنی بہائے اتنے بہائے کہ مزار پاک کی مٹی نم ہو گئی. پھر وہ صحابی عرض کرتے یا رسول اللہ، میں نے قرآن کی آیت پڑھی، ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ لوگ اپنی جانوں پر ظلم کریں یعنی گناہ کریں، میں وہ تمہاری بارگاہ میں آئے اور اللہ سے معافی مانگے اور تم ان کے لیے شفاعت فرمائیں، تم ان کے لیے مغفرت کی دعا فرمائیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے گا، اللہ تعالیٰ ان کو ضرور معاف کرے گا. اللہ کو ضرور معاف کرنے والا، رحم کرنے والا پائیں گے. سرکار میں آیت پہ عمل کرنے کے لیے آیا آپ کی بارگاہ میں، لیکن آپ تو قبر انور میں آرام فرما رہے ہیں. سرکار اب میرے لیے آپ مغفرت کی دعا فرما دیجئے، سرکار میرے لیے مغفرت کی دعا فرما دیجئے، سرکار کی مزار سے آواز آ رہی ہے جا تجھے بخش دیا گیا. حضرت نے اسی لیے تو فرمایا کہ تو زندہ ہے واللہ، اتنا مضبوط عقیدہ دیا اللہ حضرت نے واللہ کے ساتھ، واللہ اللہ کی قسم، واللہ کے معنی اللہ کی قسم، واو قسمیاں ہیں، اللہ کی قسم وہ زندہ ہے، اللہ کی قسم وہ زندہ ہے، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والا سرکار ہماری نگاہوں سے چھپے ہیں لیکن مرے نہیں، زندہ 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 ہے، قسم کھا کے فرمانے والا اللہ. تب یہ دیکھ لیں آزما لیں کہ جو رسول کو مردہ مانتے ہیں اور جو رسول کو زندہ مانتے ہیں کتنا بڑا فرق ہے دونوں کے عقیدے میں. تو معلوم ہے جب صحابہ کے ایمان کی طرح ان کا ایمان نہیں ہے تو یہ بے ایمان ہے. لمبی داڑھی رکھنے سے ایمان نہیں ملتا، اونچا پاجامہ پہننے سے ایمان نہیں ملتا، لمبا کرتا پہننے سے ایمان نہیں ملتا، ایمان صحابہ کے عقیدے کے مطابق عقیدہ بنانے سے ایمان ملتا ہے. سمجھ گئے؟ آج یہی فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے، سمجھانے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ یقیناً علیم و خبیر ہے، وہ سب جانتا ہے، ذرے ذرے کا علم اللہ کے پاس ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کو اللہ نہ جانتا ہو. لیکن اب یہ اللہ کے متعلق کیا کہتے ہیں، ولما يعلم الله الذين جاهدوا، اور اللہ بھی نہیں جانا مجاہدین، مجاہدین یہ مولوی اشرف علی تھانوی نے ترجمہ کیا قرآن میں، اور اللہ نے ابھی نہیں جانا مجاہدین، نہیں جانا اللہ، نہیں جانا تم جان گئے، اللہ کے نہ جاننے کو تو جان گیا اور کہہ رہا اللہ نہیں جانا ابھی مجاہدین کو، کون کب کب جانے گا، کوئی بتائے گا اللہ کو جا کر اے اللہ یہ مجاہدین ہیں، ان کو دیکھ لے ان کو دیکھ لے ان کو دیکھ لے، تو جانے گا نہیں جانا ابھی، یہ کفریہ کلمہ ہے. جبکہ اللہ ازل سے ابد تک کا علم جانتا ہے، ازل سے ابد تک جو جو ہے، جو ہونے والا ہے، جو ہوگا سب اللہ جانتا ہے، اللہ کے علم سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. اب صحابہ کا عقیدہ تو یہی تھا کہ اللہ ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز کو جانتا ہے، کوئی چیز اس کے علم سے پوشیدہ نہیں ہے. لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ بھی نہیں جانا، اللہ بھی نہیں جانا. اعلی حضرت نے اپنا عقیدہ، اپنا مسلک، اپنا مذہب صحابہ کے ایمان کتنا بتا دیا، کیا بتایا، ولما يعلم الله الذين جاهدوا، اور اللہ تعالی بھی تمہارے غازیوں کا امتحان نہیں لیا ہے.
امتحان نہیں لینا یہ اور بات ہے اور نہیں جاننا یہ دوسری بات ہے. اللہ فرماتا ہے کہ میں امتحان نہیں لیا ہوں ابھی مجاہدین کا لوں گا وقت آنے پر. اور یہ کہہ رہے اللہ بھی مجاہدین کو جانے کتنا بڑا فرق ہے. یہ ایمان والے ارے نمازیں پڑھ پڑھ کر پیشانی کالی کرنے والوں یہ نماز اتنا ہی خرید نہیں رہ جائیں گی. کوئی سجدہ خدا کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا جب تک تمہارا عقیدہ صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہو. صحابہ کے عقیدے کے مطابق ہمارا ایمان ہو تو ہی سجدے ہمارے خدا کی بارگاہ میں مقبول ہیں. اور اگر ہمارا عقیدہ صحابہ کے عقیدے سے ہٹا ہوا ہے تو ہم برباد ہو جائیں گے تباہ ہو جائیں گے کچھ کام آنے والا نہیں. لہذا مسلمانوں اپنے ایمان کی حفاظت کرو اپنے عقیدے کی حفاظت کرو. یہ دور بڑا خطرناک دور چل رہا ہے قدم قدم پر دھوکہ ہے قدم قدم پر خطرہ ہے. اس لیے اپنے ایمان کی حفاظت کرو اپنے عقیدے کی حفاظت کرو. انشاءاللہ ایمان سلامت رہے گا تو نماز باقی رہے گی. ایمان سلامت رہے گا تو روزہ بھی باقی رہے گا. ایمان سلامت رہے گا حج و زکات کا ثواب ملے گا. اگر ایمانی رخصت ہو جائے تو کچھ نہیں بچے گا سب آخرت ہو جائے گا. فحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون تمہاری نیکیاں برباد ہو جائیں گی تم کو پتا بھی نہیں چلے. اب صحابہ کا ایمان کیا تھا رسول پاک کے متعلق. اور ایک بات اور سن لو. اب یہ کہتے ہیں حضور ہماری طرح بشر ہے بولتے نا ہمارے ایسے انسان ہیں حضور بھی بس فرق اتنا ہے کہ ان پہ وحی آتی تھی ہم پہ وحی نہیں آتی ہے تو اتنا ہی فرق ہے. تو اب میں کہتا ہوں کیا صحابہ نے بھی حضور کو اپنی طرح جانا اپنی طرح سمجھا؟ نہیں. لیکن تم کیوں سمجھ رہے ہو؟ کہا نے قرآن میں لکھا ہوا ہے. تو کیا صحابہ نے قرآن نہیں پڑھا تھا؟ تم پڑھ رہے ہو آج کیا لکھا ہوا ہے قرآن میں؟ کہا قل انما انا بشر مثلکم یوحى الی. یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ رسول تم کہہ دو میں تم جیسا بشر ہوں. یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے ہم کیا بول رہے ہیں؟ قرآن میں لکھا ہوا اس لیے بول رہے ہیں. تو تم جو بول رہے ہو کیا صحابہ نے بھی ایسے ہی بولا تھا؟ کیا قرآن نہیں پڑھے صحابہ؟ کیا صحابہ علم نہیں رکھتے تھے؟ تم 1400 سال کے بعد تم پیدا ہو گئے جاننے والے رسول ہماری طرح بشر شرم نہیں آتی بولتے تھے طہارت کرنے کا طریقہ نہیں معلوم گرمی کی طہارت کیسی ہوتی ہے سرما کی طہارت کیسی ہوتی نہیں معلوم. رسول کو اپنی طرح کہتا اپنی طرح بشر کہتا رسول کو شرم نہیں آتی. گندگی کا مجسمہ پیٹ میں غلاظت مسانے میں پیشاب رگوں میں خون ناپاک جو باہر نکل جائے تو وضو غسل ٹوٹ جائے ہے نا. ابھی ہم سب باوضو بیٹھے ہیں اتفاق سے ناک میں سے کسی کے خون ٹپک گیا خون ٹپکا کیا ہوا اس کا وضو ٹوٹ گیا کیونکہ خون ناپاک چیز ہے ناپاک چیز اندر سے نکل گئی بدن سے تو خون جو ہے گرنے سے وضو ٹوٹ گیا. تو اب معلوم ہوا ہمارے بدن میں جو کچھ ہے سب ناپاک پیشاب ناپاک پاخانہ ناپاک خون ناپاک پیٹ ناپاک مادہ منویہ ناپاک سب ناپاک چیزیں ہیں. یہ جو باہر نکل جائے تو وضو غسل ٹوٹ جائے آدمی کا. لیکن رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بدن کے اندر جو ہے سب پاک ہے سب پاک ہے سب پاک ہے. اسی لیے تو صحابہ نے حضور کا بول مبارک پی لیا. بول کہتے ہیں پیشاب کو بول مبارک کیونکہ حضور کا اس لیے بول مبارک بولنا برکت والا. ایک صحابیہ نے پی لیا حضور نے فرمایا یہاں بول رکھا تھا لکڑی کے پیالے میں کیا ہوا؟ یا رسول اللہ میں نے پی لیا. کہا جا تیرے پیٹ میں درد نہیں ہوگا کبھی. تیرے پیٹ میں درد ہوتا تھا نا اب پیٹ میں کبھی درد نہیں ہوگا. یہ نہیں فرمایا سرکار نے تو ناپاک چیز پی لی الٹی کر کے باہر نکال. امام حسین نے صدقے کا کھجور کھا لیا تھا. ایک صدقے کا کھجور پہ ٹوکری رکھی تھی امام حسین کا بچپنا تھا دوڑتے ہوئے آئے نانا جان کے پاس رکھا تھا سمجھے کھانے کی چیز ہے تو کھجور اٹھا کر منہ میں ڈال لیا امام حسین نے کیونکہ صدقے کا تھا اور صدقہ سادات کو کھانا جائز نہیں ہے. تو امام حسین سے فرمایا کس کس اے حسین الٹی کر کے کھجور نکالو یہ صدقے کا کھجور ہے تم نہیں کھا سکتے.
تو صدقے کا کھجور اپنے نواسے کو کھانے نہیں دیا ہو تم نے، اب پیشاب پینے دیں گے حضور؟ بولو تو معلوم ہوا جو چیز پینے کی ہے پلا دیا، اور جو چیز نہیں کھانے کی نہیں کھلایا. بات سمجھو، رسول کیا مقام رکھتے ہیں، یہ کیا جانے کٹ کنجوے ڈالنا، سمجھے آپ؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول کو پاک پیدا کیا ہے، پاک پیدا کیا ہے، نور سے بنایا، نور نور سے. ارے تم ہم اپنے باپ کے نطفے سے پیدا ہوئے ہیں، حضور نور سے پیدا ہو گئے، کہاں بات کر رہے ہو؟ حضرت عبداللہ کی پیشانی میں نور چمکتا تھا نا، جب مکے کے بازاروں میں گزرتے تھے حضرت عبداللہ میرے آقا کے والد، تو ان مکے کی عورتیں فدا ہوتی تھیں، نکاح کا پیغام بھیجتی تھی، ہم سے شادی کر لیجیے، شادی کر لیجیے. جب شادی ہو گئی آپ کی بیوی آمینہ سے، جب شادی ہونے کے بعد نکلے باہر تو کوئی عورت بھی دیکھنے کو تیار نہیں ہے. پوچھا کیا بات ہو گئی، آج کیوں نہیں دیکھ رہی ہوں مجھے؟ کہا جو چیز تمہارے پاس تھی وہ نہیں ہے تمہارے پاس. کہا کیا تھا میرے پاس؟ کہا تمہاری پیشانی میں نور چمکتا تھا، وہ نور موجود نہیں ہے. وہ نور کہاں چلا گیا؟ وہ نور بیوی آمینہ کے پیٹ میں رہے. سمجھ گئے؟ حضور نطفے سے نہیں پیدا ہوئے، نور سے پیدا ہوئے. ہر بچہ خون پی کے کھلتا ہے پیٹ میں، خون پیتا اپنی ماں کا، لیکن حضور پاک علیہ السلام کو کوئی حاجت نہیں تھی پینے کی، کیونکہ نور جو ہے، نور کو غذا کی حاجت نہیں ہوتی ہے. ایک جواب تو یہ ہے، اور دوسرا جواب یہ کہ اگر حاجت تھی بھی تو اللہ نے خون نہیں پلایا اپنے بیوی کو، نور کے پیالے پلائے. اسی لیے آلہ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب فرانہ نور کا. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. یہ ہمارے آقا علیہ السلام کی شان ہے. تو صحابہ ایسا عقیدہ رکھتے تھے، حضور کو اپنی طرح کبھی نہیں کہیں. ایک مرتبہ تو صحابہ نے حضور کے سومے وصال کی اتباع کی، یعنی لگاتار روزہ رکھا تھا حضور نے، دن کا بھی روزہ رات کا بھی روزہ. تو صحابہ بھی حضور کی محبت میں ویسے ہی روزہ رکھنا شروع کر دیے. چند دن کے بعد صحابہ کی حالت دیگرگو ہو گئی، تو میرے سرکار نے فرمایا کیا ہو گیا تم کو، اتنے کمزور کیوں ہو گئے؟ یا رسول اللہ ہم روزہ رکھے ہیں جیسے آپ رکھے ہیں نا سرکار، دن کا بھی روزہ رات کا بھی روزہ، ہم بھی ویسے ہی روزہ رکھتے ہیں. تو آقا نے فرمایا ایوکم مثلی، کون ہے تم میں میری طرح بولو، کون ہے تم میں میری طرح بولو. تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بھی، عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی ہیں، عثمان غنی بھی ہیں، مولا علی بھی ہیں، حسنین کریمین بھی ہیں، حضرت طلحہ بھی ہیں، حضرت زبیر بھی ہیں، حضرت سعد بھی ہیں، حضرت ابی وقاص بھی ہیں، سارے صحابہ موجود ہیں، جلیل القدر صحابہ. کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ بے شک سرکار ہم آپ کی طرح ہیں، ہم آپ کی طرح ہیں، آپ ہماری طرح ہیں، فرق کیا ہے آپ میں ہم میں، ہم بھی رکھ سکتے ہیں روزہ. لیکن حضور پوچھ رہے ہیں ایوکم مثلی، کون ہے میری طرح تم نے بولو، کون ہے میری طرح تم نے بولو. سب صحابہ خاموش ادب سے کھڑے ہیں. پھر سرکار نے خود ارشاد فرمایا یطعمنی ربی ویسقینی ربی، میرا رب مجھ کو پلاتا ہے، میرا پروردگار مجھ کو پلاتا ہے، میں رات اپنے پروردگار کے پاس گزارتا ہوں، کون ہے تم نے میری طرح. صحابی جب صحابی نے رسول کو اپنی طرح نہیں سمجھانا کہا، کبھی نہیں کہا نہ لکھانا پڑا، تو یہ کون ہوتے ہیں آج کے دور کے ٹوٹ پنجوے جو حضور کو اپنی طرح پسند کہنے والے؟ تو معلوم ہوا ان کا عقیدہ اور ہے، صحابہ کا عقیدہ اور ہے. بولو، فرق ہو گیا نا دونوں. تو یہی فرق واضح ہو جاتا ہے تو پھر ہم کو ساتھ ان کا دینا ہے، ان کے ساتھ رہنا ہے جس کا ساتھ صحابہ کے ساتھ ہے، یعنی جو صحابہ کے عقیدے کے ساتھ اپنا عقیدہ بنائے ہیں ان کے ساتھ ہی ہم کو رہنا ہے، جو نئے نئے عقیدے تراش تراش کے نکالے ہیں ان سے دوری اختیار کرنا ہے، ورنہ ایمان تباہ برباد ہو کر کچھ بھی نہیں بچے گا، کچھ باقی نہیں رہے گا. دنیا بھی تباہ ہوگی، قبر کی منزل بڑی مشکل ہو جائے گی، تنگ ہو جائے گی، قبر کا عذاب مسلط ہوگا، حشر کے عذاب کا الگ ہے. یہ تو دنیا اور آخرت کے تمام کاموں میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہو، اپنی آخرت کو کامیاب بنانا چاہتے ہو، تو صحابہ کرام کے ایمان کی طرح اپنا ایمان مضبوط کرو. تو وہی آل حضرت فرماتے ہیں اے ایمان والو اپنے ایمان پہ ڈٹے رہو،
ان کو بہکانے کے لیے آئیں گے، پھسلانے کے لیے آئیں گے، لالچ دیں گے روپیوں کی، پیسوں کی، چلو جماعت میں چلو، 40 دن کی جماعت جا رہی ہے، اتنا پیسہ ملے گا، کھانا فری ملے گا، بریانی ملے گی صرف 15 روپے میں، 15 روپے میں بریانی، 10 روپے میں چائے مل رہی ہے، 10 روپے میں کب چائے مل رہی ہے، 15 روپے میں بریانی کھلا رہا ہے، کھانسی لا کے کھلا رہا ہے، اور تو یہ سب لالچے ہیں، یہ سب لالچے ہیں. اب اسکولوں کو چھٹیاں ملیں گی، گیسٹ روم جائیں گی، چلو نوجوانوں جماعت میں 40 دن کی چلو، ہر ہرگز نہ بھیجنا اپنے بچوں کو، اپنی اولاد کی عبادت کرو، ورنہ قیامت کے دن آپ سے پوچھ ہوگی، آپ ذمہ دار ہیں اپنی اولاد کے. اللہ پاک ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے کہ ہم صراط مستقیم پر قائم رہے اور اپنی اولاد کو بھی صراط مستقیم پر چلنے کی تلقین کرتے رہیں. اللہ پاک ہم سب کو توفیق رفیق عطا فرمائے. عزیزان ملت اسلامیہ، چونکہ وقت کافی ہو چکا ہے اور یہ بات آپ سے سنانا یہ ہے کہ انشاءاللہ ابھی چند دن باقی رہ گئے ہیں، وہ مرکز کا سلاب پڑ رہا ہے، سینٹرنگ کا کام چل رہا ہے الحمدللہ، تقریباً چکلا تو پورا قریب قریب 90% کام ہو گیا ہے، اس کے اوپر پھر اب اسٹیل بچھایا جائے گا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ کانکریٹ کا کام ہوگا. تو کانکریٹ کا جس دن کام ہوگا اس دن نوجوان بچوں کی ضرورت ہے. تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ مرکز کے کام میں، مسجد کی تعمیر میں سب نوجوان بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. اب تک آپ نے جو تعاون کیا ہے اللہ جزائے خیر دے، ابھی تک آپ نے جو کچھ کیا ہے اس کے ساتھ اللہ پاک خوب آپ کی مدد فرمائے اور خوب اللہ تعالیٰ دین دنیا کی دولتوں سے نوازے، آپ کی دولت میں، کمائی میں، عزت میں، اقبال میں، ایمان میں اور ترقیاں آتا ہو. یہ فقیر کی دعا ہے. اے میں کیا دعا کروں گا، وہ جو مسجد بن رہی ہے نا مسجد رضا، وہ مسجد رضا کا کنکر کنکر دعا دو رہے گا قیامت. اس کی تعمیر میں جو جو حصہ لیں گے اللہ پاک سب ان کی مدد فرمائے گا، ہے نا، سب کی مدد فرمائے گا. تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کام کی طرف توجہ فرمائیں اور جب آپ کو یاد کیا جائے آپ لوگ برائے کرم اس میں تشریف لا کر کے ثواب کی حقدار بن جائیں ان شاء اللہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. کچھ سوالات ہیں. کیا کوئی آدمی ایک آدھی فرض نماز میں اقامت کہتا ہے، کیا مطلب؟ ہاں کہہ سکتا ہے، کہنا چاہیے. اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، جماعت سے نہیں پڑھ رہا، اکیلا نماز پڑھ رہا ہے، اگر وہ قضا بھی پڑھ رہا ہے تو اقامت بول کر نماز پڑھنا، اقامت نہیں چھوڑنا، سمجھ گئے؟ ایک لڑکی جو 6 دن کی ہے، جو دواخانے میں زیر علاج ہے، کیا نام ہے اس کا، سیریس ہے، اللہ تعالیٰ حبیب النساء کو شفا کاملہ صحت عاجلہ عطا فرمائے. یا رب کریم کرم فرما دو اس لڑکی پر، اس کی زندگی کو یا اللہ بحال فرما دو. کہکشا نام کی لڑکی، عمر 7 سال کی ہے، طبیعت بہت سیریس ہے، اللہ تعالیٰ کہکشا کو بھی صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرمائے. محمد اصل رضوی جن کے اپینڈکس کا آپریشن ہوا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا تعالیٰ محمد اظہر رضوی کو بھی شفا کاملہ صحت عاجلہ عطا فرما دے. اور جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں، محمد فخر الدین صاحب کی طبیعت ناساز ہے، اللہ تعالیٰ فخر الدین صاحب کو بھی صحت کاملہ شفا عاجلہ عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ جتنے بھی مسلمان بیمار ہیں اللہ پاک ان سب کو اپنے کرم سے شفا عطا فرما دے اور جلد سے جلد ان کو صحت یابی عطا فرما دے. آمین بجاہ سید المرسلین یا رب العالمین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.